الحمد لله اللہ تعالیٰ کا لاتا ہے مالک اور ملک اپنے جات کی کوشی پر موقع آتا لاکھوں اکبر و ضرور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے تفیل مالک اور دولت نے یہ میل بانی کر سامعین کرام اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون کرسی فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت الذین من قبل کان اکثرہم مشرکین پاک مشہد الذین قیم من قبل ان یاتیہم یوم لا مرد له من اللہ یوم یسر یوم الی یسرکہم من کفر فعلیہ کفر ومن اولى ثانیہ فلأنفسهم يمنعون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين ومن آياته أن يرسل رياحا مبشرات ليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولقد ارسلنا من قبلك رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين اجرموا وكان علينا حقا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح وتصير السحاب فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله حسابا فترى البدك يخرج من خلاله فإذا أصاب به من شر عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم لهم نسيج فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير ولئن أرسلنا ريحا فلا جسرا من بعده يكفرون فإنك لا تسمع صم الموتى ولا تسمع صم دعاء إذا ظلوا مقبلين وما أنت بهذين أمية عن دلالته إنك تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون اور ظاہر ہوا خشکی اور تریم فساد لوگوں کے ان اعمال کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے بھیجے تاکہ ان کے ان اعمال کا بدلہ ان کو دے کر انہیں سمجھایا جائے کہ یہ واپس لوٹ رہے کہہ کر دیکھو دنیا میں کہ کیا انجام ہوا ایسے لوگوں کا جو پہلے ہو رہے ہیں جو میں اکثر مشرکین کی شرکت کر رہا قائم رہو اپنے دین پر اس سے پہلے کہ اللہ کی طرف سے جو دن آ جائے اسے کوئی تلنا نہیں
اور اسے سب پر کے ٹکڑے ہو جائیں گے. جو کفر کرے گا اس کا وبال اسی کے سر پر ہوگا, اور جو نیک عمل کرے گا وہی اپنے لیے اچھا راستہ بنا رہنے کی جگہ بنا. اور تاکہ یہ اللہ تعالیٰ ان کے نیک اعمال اور ایمان کا بدلہ اپنے فضل سے, اور اللہ تعالیٰ کفر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اور یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ہوائیں بھیجتا ہے خوشخبری کے ساتھ کہ اسے تمہیں اپنی رحمت سے نوازے, تمہاری کشتیاں اس میں اس کے حکم سے چلے, اور پھر تم اس کے فضل کو تلاش کرو, اور تاکہ تم اللہ تعالیٰ کا شکر کرو.